السلام علیکم دوستو، میں محمد حذیفہ اشاعتی اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامی جنرل نالج یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج کی یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کا خوش قسمت نام یعقوب ہے یا جو اپنے بچوں کا نام یعقوب رکھنا چاہتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نام یعقوب، انگریزی میں اس کی سپیلنگ آتی ہے YAQOOB اور اس کے معنی ہے پیچھے سے آنے والا، عقب میں آنے والا، ایک پیغمبر۔ جنس لڑکا، مذہب مسلم، لکھی نمبر 8، موافق دن جمعہ ہفتہ، موافق رنگ نیلا بنفسی کالا، موافق پتھر نیلم، موافق دھاتے لوہا۔ مزید تفصیل کے ساتھ سنیے، اور اگر آپ چاہیں تو اس کی سکرین شاٹ لے کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ یعقوب نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ یعقوب نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ یعقوب نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 8 مانا جاتا ہے۔ یعقوب نام کا مطلب پیچھے سے آنے والا، عقب میں آنے والا، ایک پیغمبر ہے۔ جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ ہفتہ شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندوسوں کے حساب سے لوہا شامل ہے۔ یعقوب نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا بنفسی کالا شامل ہے۔ یعقوب نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔